جب آپ غزوہ تبوک کو جا رہے تھے تو اس زمانے میں یہاں پر نا مسجد بنائی گئی منافقین کی طرف سے. اچھا, تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ, کبھی اندھیرا ہوتا ہے, کبھی موسم اچھا نہیں ہوتا, کبھی ہم بیمار ہوتے ہیں, ایک مسجد ہم نے بنائی ہے, آپ اس میں نماز پڑھ کے افتتاح کر دیں. آپ نے فرمایا کہ میں تو غزوہ تبوک جا رہا ہوں, آپ سے بھی بتاؤں. پھر آپ واپس آ رہے تھے غزوہ تبوک سے, تو اللہ تعالیٰ نے راستے میں اس کا فیصلہ فرما دیا. سورہ توبہ کے 107 نمبر آئے جس کے بارے میں ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله من قبل ولا يحلفن ان اردنا الا الحسنى والله يشهد انهم لكاذبون لا تقم فيه ابدا. اس میں اللہ تعالیٰ نے خود اس کا نام مسجد ضرار رکھا, جنہوں نے مسجد آپ کو نقصان دینے کے لیے بنائی اور تفریق پیدا کرنے کے لیے اور فساد کرنے کے لیے اور کفر برپا کرنے کے لیے, جس کام کو آپ کر رہے ہیں اسے روکنے کے لیے. اور آپ کے پاس آئی قسمیں کھائی کہ ہماری نیت بہت اچھی ہے, ہم نے بڑی اچھی والی نیت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ گواہ کہ وہ جھوٹے ہیں, ہرگز وہاں نہ جائیے. اچھا, اس آیت کے نازل ہونے کے بعد صحابہ کرام کو بھیجا گیا, انہوں نے نہ صرف اس مسجد کو گرا دیا بلکہ اس کو جلا بھی دیا. یہ بائیں طرف دیکھیں جگہ گھری ہوئی ہے. جی جی, یہ مسجد زرار کی جگہ. اچھا, یہ بھی تو ویسے ہی بند پڑی ہے. یہ بس ہی رہ گیا ہے. اچھا, بند تو خیر نہیں تھی, کھلی تھی پہلے ایسے, اس لیے دیکھ سکتے تھے. اب انہوں نے اس کے بارے میں سورۃ توبہ کی 107 نمبر آئے تھے, یہ وہ جگہ. ٹھیک ہے,